اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلي وبارك وسلم وصلي عليه. یہ مکہ کی جانب کی ایک مبارک وادی میں سے ایک اور وادی کراع ال غمیم ہے. یہاں صلح حدیبیہ یا غزوہ حدیبیہ کے موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ کے ساتھ آ رہے تھے تو کچھ صحابی جو پیدل چل رہے تھے وہ تھکن سے بہت زیادہ تھک گئے تھے پیدل چلنے سے, تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کہا کہ یہاں راحت لی جائے, تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم تھوڑا دوڑ لگاؤ تو تمہیں راحت محسوس ہوگی. انہوں نے ایسا کیا اور ان کو راحت محسوس ہوئی. ان میں سے ایک صحابی کے پیچھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اونٹلی لے کر آئے اور پھر ان سے کہا کیا تمہیں میں اپنی اونٹنی پہ نہیں سفر کراؤں؟ تو وہ صحابی نے کہا کہ کیوں نہیں. پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنی اونٹنی پہ سفر کرایا. اور یہ کراع ال غمیم انہیں ایک مبارک وادی میں سے وادی ہے, اور غالباً ہجرت کے سفر میں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پہ پڑاؤ ڈالا تھا.